اور افسوسناک خبر یہ ہے کہ میاں والے کے قریب گاڑی کی تیز رفتاری ایک ہی خاندان کے 7 افراد کو لے ڈوبی۔ نہر میں ڈوبنے والے 7 افراد میں سے ایک کو بچا لیا گیا ہے، دیگر کی تلاش جاری ہے۔ گاڑی میں سوار افراد مریض کو ہسپتال لے جا رہے تھے۔ میاں والی کے قریب پپلا کے مقام پر تیز رفتار کیری ڈبہ نہر میں جا گرا، جس کے نتیجے میں ایک ہی خاندان کے 7 افراد ڈوب گئے۔ ڈوبنے والوں میں 3 خواتین اور 2 بچے بھی شامل ہیں۔ ڈوبنے والا خاندان مریض کو ہسپتال میں چیک اپ کرانے کے بعد گھر جا رہے تھے کہ تیز رفتاری کے باعث ڈرائیور گاڑی کو کنٹرول کرنے میں ناکام ہو گیا، جس کے باعث کیری ڈبہ نہر میں جا گرا۔ حادثے کی اطلاع ملتے ہی ریسکیو ٹیمیں جائے حادثے پر پہنچ گئی۔ ڈوبنے والوں میں سے ایک شخص کو بچا لیا گیا، تاہم دیگر کی تلاش جاری ہے۔ اس سے قبل ہی گوجرانوالہ کے علاقے سمن آباد میں ڈرائیور تیز رفتار کار موڑ کاٹتے ہوئے قابو نہ کر سکا تھا، جس کے نتیجے میں حادثہ پیش آیا۔ گاڑی نہر میں گرنے سے میاں بیوی اور 2 بچے جاں بحق ہوئے۔ علاقہ مکینوں نے حادثے کے بعد اپنی مدد آپ کے تحت گاڑی نکالنے کی کوشش کی، مگر وہ ناکام رہے۔